اب میں اسی ہندی تقریر کے موضوع پر یعنی کہ ہندی ہی زبان کے اندر تقریر پیش کرنے کے لیے میں اگلے مقرر کو دعوت دوں گا، وہ ہے حافظ شہاب الدین عمر فاروق۔ ان سے میں گزارش کروں گا کہ وہ آئیں اور اپنی تقریر پیش کریں۔ حافظ شہاب الدین عمر فاروق۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ان الحمد للہ وحدہ والصلاة والسلام على من لا نبی بعدہ، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین۔ آدرنیہ سبھاپتی सचिव मदरसा अहमदिया सलाफिया, सम्मानित शिक्षकगण, अति दूर से पधारे हुए अतिथिगण, माता एवं बहनें एवं प्रिय सहपाठियों, आज के इस 30वें वार्षिक महोत्सव में आप मेरा हार्दिक अभिनंदन स्वीकार करें। अब मैं आपके समक्ष मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जीवनी पर प्रकाश डालना चाहता हूँ। प्रिय श्रोतागण, समस्त संसार के प्रवर्तक संदेष्टा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माने जाते हैं। आपका जन्म 571 ईस्वी को मक्का में कुरैश वंश में हुआ था। आपके पिता का नाम अब्दुल्ला तथा माता का नाम आमिना था। आपके जन्म से पूर्व ही आपके पिता का देहांत हो गया था और जब आप 6 वर्ष के हुए तो आपकी माता की भी मृत्यु हो गई। आपका लालन पालन आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब ने किया। आपके दादा के देहावसान के पश्चात आपका लालन पालन बड़े ही प्रेम और चाव से आपकी चाचा अबू तालिब ने की। बचपन से ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गंभीर स्वभाव तथा मधुर भाषी थे। आपकी सत्यता को देखकर लोग आपको अमीन तथा सत्यवादी कहते थे। बड़े होने पर अंतिम संदेष्टा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने व्यापार का कार्य प्रारंभ किया। व्यापार में सत्यनिष्ठा पर अत्यंत विश्वास था। आपका परिश्रम और ईमानदारी की प्रशंसा से प्रभावित होकर खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने आपके सामने विवाह का प्रस्ताव रखा। प्रिय श्रोतागण, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पवित्र जीवन, चाहे वो संदेष्टा बनाए जाने से पूर्व का हो या उसके पश्चात का, प्रत्येक क्षण मानवता के लिए मार्गदर्शन करते हैं। यही कारण है कि जब माता आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से आपके चरित्र, नैतिकता और व्यवहार के बारे में पूछा गया तो उन्होंने वर्णन किया काना खुलुकुल कुरान, कि आपका चरित्र, नैतिकता और व्यवहार कुरान था। और पवित्र ग्रंथ कुरान में महान अल्लाह वर्णन करता है व इन्नका लाला खुलुकिन अज़ीम, निसंदेह आप सर्वश्रेष्ठ चरित्रवान है। प्रिय श्रोतागण, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को समस्त संसार वालों के लिए दयालु, कृपालु, अध्यापक एवं प्रशिक्षक बनाकर भेजे गए। पवित्र ग्रंथ कुरान में महान अल्लाह वर्णन करता है वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, कि हमने आपको समस्त संसार वालों के लिए करुणामय बनाकर भेजा है। प्रिय श्रोतागण, अब मैं आपके समक्ष मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दयालुता पर प्रकाश डालने जा रहा हूँ। खाना काबा के निर्माण के समय जब हजरे अस्वद को उसके निर्धारित स्थान पर स्थापित करने का समय आया तो मक्का के सभी समुदायों में विवाद हो गया एवं एक दूसरे की हत्या करने पर उतर आए। अंत में यह निर्णय हुआ कि अगले दिन प्रातः जो व्यक्ति मस्जिद हराम के द्वार से प्रवेश करेगा उसी की बात सभी लोग मानेंगे। संजोगवश अगले दिन सर्वप्रथम अंतिम संदेष्टा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद हराम के द्वार से प्रवेश किया। मक्का के लोगों ने कहा कि आप अमीन एवं सत्यवादी है।
اس کے پشچات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چادر منگوائی، اس میں حجر اسود کو رکھا اور مکہ کے پرتیک پردھانوں سے کہا کہ چادر کا کنارہ پکڑ کر اوپر اٹھائے۔ جب چادر حجر اسود تک پہنچی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے شبھ ہاتھوں سے حجر اسود کو اٹھا کر اس کی نردھارت استھان پر استھاپت کر دیا۔ یہ اتنا شریشٹھ نرنئے تھا کہ اس پر سبھی لوگ خوش ہو گئے۔ پریے شروتاگڑ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کرونا ایوم دیا کا سروچ ادھارن مکہ وجے کی گھٹنا ہے۔ وہ مکہ جہاں سے آپ کو نکالا گیا تھا، وہ مکہ جہاں آپ کی ہتیا کی षड्यंत्र رچی گئی، وہ مکہ جہاں آپ پر پران نشاور کرنے والے متروں کو ستایا گیا، پرنتو اسی مکہ پر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم وجے پراپت کیے تو اتہاس ساکشی ہے کہ آپ نے کسی سے کوئی پرتشود نہیں لیا، اپیتو آپ نے ورنن کیا لا تثریبا علیکم اليوم وانتم الطلقاء، ارتھات آج تم لوگوں پر تنک بھی اتیاچار نہیں کیا جائے گا، تم سبھی لوگ سوتنتر ہو۔ کیا سمپورن اتہاس میں مانوتا کی اس پرکار کی کرونا ایوم دیا کا ادھارن مل سکتا ہے؟ کداپی نہیں۔ پریے شروتاگڑ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نردھنوں کی سہایتا کرنے، ودواؤں کی دیکھ بھال کرنے، اناتھوں کا پالن پوشن کرنے، پشوؤں ایوم پکشیوں پر دیا کرنے، سماج میں شانتی استھاپت کرنے تتھا اتیاچار ایوم انیائے کے ورودھ میں پرتشود ویکت کرنے کے لیے کرونامئی بنا کر بھیجا گیا ہے۔ اسی پرکار آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پڑوسیوں کا وشیش دھیان دیتے، ان کے یہاں اپہار بھجواتے۔ اگر گھر میں کوئی وشیش پکوان یا سالن بنتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر والوں کو پڑوسیوں میں بھجوانے کا آدیش دیتے۔ پریے شروتاگڑ، جس سماج میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنم لیا اس میں ودوا ایوم طلاق پراپت استریوں کو اچت درشٹی سے نہیں دیکھا جاتا تھا۔ سماج کے اس آچرن کو دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم دکھی ہوئے۔ آپ نے آدیش دیا کہ ودوا ایوم طلاق پراپت استریوں کا بھی وہی سمان، وہی ادھیکار ہے جو انیہ استریوں کو پراپت ہے۔ آپ نے کیول آدیش ہی نہیں دیا بلکہ ودواؤں کے ساتھ سدیو سہانبھوتی کا ویوہار کیا۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی 11 پتنیوں میں سے ماتا عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اترکت سب کی سب ودوا تھی یا طلاق پراپت تھی۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے وواہ کر کے سمست سنسار والوں کو دکھا دیا کہ ودوا ایوم طلاق پراپت استریوں کے ساتھ سد ویوہار کرنا مانوتا ایوم پنیہ کا کاریہ ہے تتھا ایسی استریاں سہانبھوتی کے پاتر ہیں۔ انہی مارگوں پر چلتے ہوئے مدرسہ احمدیہ کے سنستھاپک علامہ حافظ ابو ابراہیم آروی رحمہ اللہ نے ودواؤں کا پنروواہ کروا کر سماج میں ان کو سمان ایوم ادھیکار پردان کیا تتھا سماج کی ہزاروں نردھنوں و اسہائے بچوں کے لیے اس مدرسہ کا استھاپنا کر کے انہیں اچت شکشا دیکشا پردان کیا۔ انت میں اللہ تعالیٰ سے پرارتھنا ہے کہ ان کے ان سدکرموں کا پرتیفل سدیو دیتا رہے اور ہم سبھی کو بھی سدکرم کرنے کی شکتی پردان کرے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔